دل میں شفا ہے. شیخ محمد حسین علی کشف الغطا ہمارے بہت بڑے مجتہد گزرے ہیں، اور یہ فرماتے ہیں کہ جو کربلا کی جو مٹی ہے اس پر سجدے کے سلسلے میں جو روایات آئی ہیں جو زمین کربلا کی فضیلت کو ظاہر کرتی ہیں وہ روایات ہیں جس کی بنا پر ہم اس پر سجدہ کرتے ہیں. اور خاک کربلا سے بھی زیادہ افضل تربت امام مظلوم ہے، اصلی تربت امام مظلوم جس کے متعلق یہ بات ہوتی ہے کہ وہ عاشور کے روز سرخ ہو جاتی ہے اور اکثر اس کو زیارت کے لیے وہاں پر پیش بھی کیا جاتا ہے روزے میں، اور جن جن کے پاس اصلی تربت ہوتی ہے عام طور پر اس کی ایک نشانیوں میں سے ایک نشانی جو ہے وہ سمجھی جاتی ہے، یعنی اصل تربت امام مظلوم. امام خمینی بھی یہ فرماتے تھے کہ خاک شفا اس زمین کی خاک ہے جو عرفن قبر سے ملحق ہے. تحریر الوسیلہ میں بھی امام خمینی نے لکھا عرفن وہ تمام ایریا اطراف کے قبر کا، وہ سب خاک شفا ہے. اور خاک کربلا جو کربلا کی اور پورے کربلا کی جو خاک ہے وہ بھی صحیح ہے، وہ بھی محترم ہے، لیکن اس پر قبر امام حسین اور اس کے اطراف کی مٹی کا حکم جاری نہیں ہوتا. یعنی بہت سارے استفتات میں بھی یہ بات آئی ہے کہ درود بھیجیے نا امام حسین کے قبر مبارک صلی اللہ علیہ وسلم علیہ وسلم. کہ جو حائر حسینی ہے یعنی قبر امام سے 11.5 میٹر تقریباً جو کا جو ایریا ہے وہ قبر کے اطراف میں وہ حائر حسینی کہلاتا ہے. اکثر جگہوں پر مجتہدین کی احتیاط واجب ہے کہ اس پر اختصار کیا جائے، اور یہ حائر حسینی وہ جگہ ہے کہ جہاں پر اس ایریا کے اندر قصر و تمام کا مسافر کو اختیار ہوتا ہے، اور اس کی جو مٹی ہے یا وہاں پر ویکیوم کلینر وغیرہ کیا جاتا ہے تو اکثر علماء اس کے بھی قائل ہیں کہ وہ وہاں پر بھی جو اس انداز کی مٹی ہوتی ہے وہ بھی خاک شفا کے حکم میں. بہرحال قبر اور اس کے اطراف کا جو ملحقہ علاقہ ہے، اچھا اس کے اندر تو ضروری نہیں کہ صرف حائر حسینی کا ہو بلکہ فتووں کے اندر یہ بات آئی ہے کہ عرفن جتنا علاقہ قبر سے متصل ہے وہ خاک شفا ہے، یہ بہت زیادہ محترم ہے. وہ جو خاک شفا ہے اس پر وہ احکامات آتے ہیں کہ خاک شفا کو لوگ اکثر بیماریوں کے لیے استعمال کرتے ہیں، خاک شفا کو نجس کرنا حرام ہے، جو خاک شفا کے مختلف احکام ہیں. تو وہ جو اصلی خاک شفا ہوتی اس کے اندر بھی کم سے کم دو شرطیں پائی جانی چاہیے اس کو استعمال کی. یہ جو کھائی عام طور پر جاتی ہے خاک شفا اس کو ہمست المتوسطہ ہومس، یعنی چنے کے ایک متوسط دانے کے برابر، صرف اس سے اس پر اقتصار کیا جائے، اس سے زیادہ نہ کھائی جائے. ایک تو وہ خاص دعا پڑھتے ہوئے جو مفاتی کے اندر ہے اس کو وہاں سے اٹھایا جائے، وہ تو خیر چلے ایک مستحب حکم ہے، لیکن جو اس کا جو دو شرطیں ہیں کہ چنے کے ایک متوسط دانے کے برابر اس سے زیادہ اس کو نہ استعمال کیا جائے خاک شفا کو، اور دوسری ہے کہ شفا حاصل کرنے کی نیت سے کھایا جائے. عام طور پر لوگوں کو سننے میں آتا ہے کہ ناشتے کے اندر بھی جو ہے وہ روزانہ کی بنیاد پر اس کو کھاتے ہیں اور ایک برکت کے لیے کھاتے ہیں، نہیں، اور کسی نیتوں سے نہیں، صرف اور صرف شفا کی نیت سے اس کو اتنی معمولی مقدار کے اندر کھایا جاتا ہے. اور یہ فقط خاص الخاص حکم ہے صرف اور صرف قبر امام حسین علیہ السلام اور اس کے اطراف کی مٹی کا. اس کے علاوہ جتنی بھی مٹیاں ہیں ان کا کھانا حرام ہے، بلکہ اس کو گناہان کبیرہ میں سے بھی قرار دیا گیا ہے. پائکا جس کو کہا جاتا ہے باقاعدہ ایک بیماری بھی ہے جس کے اندر مٹی انسان کھاتا ہے، بچے بھی کھاتے ہیں، بڑے افراد کو بھی مٹی کھانے کی عادت ہوتی ہے. وہ کچھ بیماریاں ہیں خاص، کچھ خاص قسم کی خون کی کمیاں ہیں جس کے اندر ہوتا ہے، کچھ خاص قسم کے پیٹ میں کیڑے ہوتے ہیں کہ جس کی وجہ سے آدمی کو یہ والی کریونگ ہوتی ہے کہ مٹی وغیرہ کھائے. تو بہرحال اس حد تک کہ عمومی عام مٹیاں جو ہیں کہ ہمارے چھٹے امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں
وہ فرماتے ہیں کہ آدم مٹی سے پیدا ہوئے تھے، لہٰذا ان کی ضروریت کے لیے مٹی کھانا حرام ہے. اور بعض روایات میں مٹی کھانے کو اس مماثل قرار دیا گیا خنزیر کھانے سے، مردار کھانے سے، اور خون پینے کے مترادف اس کو قرار دیا گیا ہے. یہ گناہ کبیرہ کے اندر سے بھی ہے مٹی کھانا. لیکن سوائے قبر امام حسین کی اتنی معمولی ترین مقدار ان دو شرطوں کے ساتھ صرف اس میں اجازت ہے. اور بعض روایات میں تو عام مٹی جو ہوتی ہیں ان کو کھانے والے کو ملعون بھی قرار دیا گیا ہے. اچھا، اب یہ کیسے پتہ چلے کہ یہ اصلی تربت امام مظلوم ہے یا خاک شفا ہے یا کوئی عام مٹی؟ کیونکہ دیکھیے، اگر عام مٹی ہے تو اس کا کھانا حرام ہے، حتیٰ کہ عام خاک کربلا کا بھی کھانا حرام ہے. عام خاک کربلا یعنی کربلا کی کوئی بھی مٹی یا سجدہ کا آپ وہاں سے اٹھا کے لے آئیں اور اس کو پھر آپ کہیں کہ میں شفا کی نیت سے کھا رہا ہوں، اس کا کھانا جائز نہیں. یہ صرف قبر امام حسین علیہ السلام کی مٹی ہے، وہ بھی وہ عرفن جو ایریا قبر سے ملحق ہے، وہ اس سے اگر بہت زیادہ دور اور باہر نکل گئے تو پھر وہ عام خاک کربلا ہو جائے گی. وہ ٹھیک ہے، اس کا اپنا عزت اور احترام اپنی جگہ ہے، لیکن شفا کی نیت سے وہ عام مٹی بھی آپ اٹھا کے نہیں کھا سکتے وہاں کی. تو جو اصل تربت امام مظلوم ہے جسے خاک شفا، وہ کہیں سے اگر کسی کو مثلا حاصل ہو جاتی ہے، علماء بعض اوقات جمع کرتے ہیں، اور جیسے کہ آیت اللہ مرشی نجفی نے جمع کی تھی، کچھ لوگوں کے اپنے کانٹیکٹس ہوتے ہیں، کہیں کھدائی ہو رہی ہوتی ہے اطراف قبر میں، وہاں سے کچھ مٹی زائرین کو مل جاتی ہے، وہ لے کر آ جاتے ہیں، تو وہ اس چیز پر اس کا حکم لگے گا. آیت اللہ سیستانی فرماتے ہیں کہ دو ایک طریقے ہیں جس سے آپ کو یہ اطمینان ہو سکتا ہے. ایک تو یہ ہے کہ کوئی ایک عادل گواہی دے دے، آپ کو عادل گواہی دے دے کہ ہاں یہ خاک شفا ہے، یہ جو ہے تربت امام مظلوم ہی کی مٹی، اور وہ شخص عادل ہے، وہ گواہی دے رہا ہے کہ میں خود مثلا دیکھا ہے کہ خدام نے وہاں سے مجھے اٹھا کر دی ہے اور وہ اتنے ایریا کے اوپر تھا، کوئی بھی ایسا جسے کہ عادل گواہی دے دے. دوسرا فرماتے ہیں کہ ذل ید، جس کے قبضے میں وہ خاک ہو وہ گواہی دے رہا ہو، اور اس وہ قابل اطمینان بھی ہو، وہ قابل اطمینان ہے اور وہ کہہ رہا ہے کہ میرے قبضے میں یہ چیز ہے، میں ہی لے کر آیا ہوں، اور آپ کو اس کی بات پہ اطمینان ہو رہا ہے، وہ قابل اطمینان شخص ہے، تو اس پر بھی فرماتے ہیں کہ حکم تربت لگے گا. اور اگر آپ کو یہ دونوں چیزیں نہ ہوں، کوئی عادل گواہ نے بھی نہیں کہا، نہ جس کے قبضے میں وہ یہ گواہی دے رہا ہے، بس ایک ایسی ایک عمومی شہرت سی صرف ہے اور آپ کو اطمینان نہیں ہے، تو پھر آغا سیستانی فرماتے ہیں کہ احتیاط واجب یہ ہے کہ اسے پانی کے اندر ممزوج کیا جائے، ملایا جائے اور اس کا استہلاک کیا جائے، یعنی بالکل جس طرح پانی میں گھل مل کے بالکل ختم ہو جائے، اور اسے مٹی کھانا نہ کہا جائے. یعنی وہ مٹی جس کے متعلق آپ مشکوک ہیں کہ یہ تربت امام مظلوم ہے یا نہیں، اس کے متعلق پھر یہ بات ہے کہ اس کو یہ، کیونکہ ضمناً بیچ میں بات آ گئی، اگرچہ نماز سے براہ تعلق نہیں ہے، لیکن اب یہ بات بیان ہو رہی ہے تو میں ضمناً، کیونکہ غلطیاں عام طور پہ دیکھنے میں آتی ہیں، تو اس کو اس میں ضمناً ذکر کر دیا. تو فرماتے ہیں احتیاط واجب ہے کہ اس طرح کی جو مشکوک مٹیاں ہیں وہ اگر کوئی شخص استعمال کر رہا ہے اور اسے کھا رہا ہے، تو اس کو پانی میں اس طرح سے ممزوج کرے اور اس کا استہلاک کرے کہ وہ گھل مل کر بالکل ختم ہو جائے اور اسے مٹی کھانا نہ کہا جائے. بالکل اس طریقے سے ہوگا کہ عام جس طرح پانی پی رہے ہیں، وہ جو غبار اور مٹی ہے اس کے اندر گھل مل کے ختم ہو جائے. اور جنازے کے ساتھ رکھنے کی بھی اس کی بڑی تاکید آئی، کیونکہ دیکھیں ہم یہ اس پہ اب جا رہے ہیں کہ ہم سجدہ کیوں اس افضل ترین مٹی کے اوپر کرتے ہیں، جو خاک کربلا کے لحاظ سے بھی اس کے اندر فضیلت ہے، تربت امام مظلوم کی تو ایکسٹرا فضیلت ہے، لیکن جنازے کے ساتھ رکھنے کی بھی بڑی تاکید آئی ہے. باقاعدہ وسائل الشیعہ کی چوتھی جلد میں ہمارے امام زمانہ علیہ الصلاۃ والسلام سے کہ باقاعدہ ایک توقی کے اندر اس بات کا تذکرہ ہوا ہے کہ زمانے غیبت صغریٰ میں ایک شیعہ نے امام زمانہ علیہ السلام کے ایک نائب کے توسط سے خط امام زمانہ تک پہنچایا تھا، اور اس کے اندر یہ سوال پوچھا تھا کہ کیا ہم امام حسین علیہ السلام کی قبر کی مٹی کو میت کے ساتھ قبر میں رکھیں یا خاک شفا سے کفن پر لکھیں، ان دونوں میں سے کون سا کام کیا جائے. تو امام علیہ السلام نے اس توقی مبارک میں اپنی اس کا جواب لکھا تھا اور کہا تھا کہ دونوں کام لائق تحسین ہیں، دونوں کام پسندیدہ ہیں، البتہ خاک شفا کے احترام کی رعایت کرتے ہوئے دونوں کام کیے جا سکتے ہیں. اور امام نے اس کے اندر لکھا کہ خاک شفا کو میت کے چہرے کے سامنے یا اس کے چہرے کے نیچے رکھیں.
آیت اللہ مرشی نجفی نے بھی وصیت کی تھی کہ جو خاک شفا میں نے جمع کی ہے وہ میرے چہرے کے سامنے یا چہرے کے نیچے رکھی جائے. یہ آیت اللہ بہجت ہیں, جس وقت قبر میں ان کو دفن کیا گیا تھا. تو میت کے چہرے کے سامنے یا تو اس مٹی کو بکھیر دیں یا میت کے چہرے کے نیچے اس کو رکھیں. تو اور یقیناً اس کی برکت سے, اس کی برکت اتنی ہے کہ میت کو اس کے بعد کسی بھی قسم کے عذاب یا آفت کے اندر میت مبتلا نہیں ہوگی انشاءاللہ. اور ہمارے چھٹے امام امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں, کہ خاک شفا کی تسبیح پر ایک ذکر 70 اذکار کے برابر. یعنی آپ اپنی تسبیحات کو اور اپنی دعاؤں کو بھی بہتر سے بہتر بنا سکتے ہیں کہ عام تسبیحات جو پلاسٹک یا اس طرح کی ہوتی ہیں اس کے بجائے کوشش کریں کہ اگر تسبیح خاک شفا کی مل جائے, وہ اگر ملنی مشکل ہو یا ناممکن ہو رہا ہو, تو ٹھیک ہے خاک کربلا کی بنی ہوئی تسبیح ایک, یعنی سوچیں کہ ایک ذکر 70 کے برابر شمار ہو سکتا ہے.